नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हम और गखर, और मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेज़बान, आपका भाई खालिद भट्ट। इससे पहले कि मैं अपने साथ बैठे नौजवान का तारुफ करवाऊं, मुझे बड़ी खुशी है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आपकी मोहब्बत और आपकी हौसला अफजाई से हमारा चैनल दिन ब दिन तरक्की की राह पर गामज़न हो रहा है और हम आहिस्ता आहिस्ता कामयाबी की मनाज़िल तय कर रहे हैं। वो कैसे कि आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, आप हमारी हौसला अफजाई कर रहे हैं और हम गखर और इससे मुत्तसिल मज़ाफ़ात में बसने वाले देहात के लोगों को, नौजवानों को उनके मसाइल और उनकी निशानदही के साथ साथ नौजवानों को मुतारफ़ करवा रहे हैं। टैलेंटेड नौजवान जो हैं, जिन्होंने किसी भी शोबा में ज़िंदगी में कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए और दे रहे हैं। मेरे साथ आज के मेहमान नौजवान खूबसूरत नात गो हमज़ा सलीम कादरी हैं। सबसे पहले तो मैं उनको खुश आमदीद कहता हूँ। आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए वक्त निकाला और हमारे इस चैनल हम और गखर के सामीन को रौनक बख्शी, इज़्ज़त बख्शी और उम्मीद करते हैं कि आप दोबारा भी आते रहेंगे। आप थोड़ा सा हमें ज़रा प्रोग्राम के आगाज़ से ही अगर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत के चंद फूल जो है निशावर कर दें तो सुभान अल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, आका आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं। यकीनन आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह, आपका इंतजार करते हैं, आका जी आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। दोस्तों, मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि मैं इस नौजवान का शुक्रिया अदा करूं। मैं इसको अपनी खुशबख्ती जानता हूं कि मेरे लिए, हमारे लिए और मेरे व्यूअरशिप के लिए, जो मेरे देखने वाले सामीन हैं, उनके लिए इन्होंने वक्त निकाला और हमें मौका दिया कि हम इनसे बात करें और इनसे पूछें कि किस मकाम तक पहुंचकर ये नात को जो है सुभान अल्लाह और किस अंदाज में और इस खूबसूरत अंदाज में अल्लाह अकबर वो पढ़ते हैं। मैं अपना हमज़ा सलीम कादरी साहब बहुत शुक्रिया, एक दफ़ा फिर मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा दिल करता है कि मैं बार बार आपको जो है वो वेलकम करूँ, खुश आमदीद कहूँ और ये सारा दिन सारी रात इसी तरह हम बातें करते रहें। आपको
नात गोई में कौन से ऐसे उस्ताद, कौन से ऐसे नात गो पढ़ने वाले जो हैं, नात ख्वां जो हैं, वो पसंद हैं, आपका दिल करता है कि मैं इसी तरह पढ़ूं? खुशनसीबी ने मेरा साथ दिया बचपन से, अल्लाह। मेरे होठों पे है आका की सना बचपन से। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, सरकार की ज़ात का बड़ा करम है और मेरे माँ बाप की दुआ है कि जिनकी सादत से अल्हम्दुलिल्लाह नात खानी में सरकार ने बड़ी तरक्कियाँ, बड़ी अरूज अता फरमाए। और ये इस करम का बदला तो हम कभी भी किसी हाल में नहीं दे सकते। ये उनका करम है, ये उनकी करम नवाजी है, सरकार की करम नवाजी है। बहरहाल आप बात कर रहे थे कि कौन से नात खानों को मैं पसंद करता हूँ। हमारे सीनियर हैं माशाल्लाह नात खान जनाब ज़बीब मसूद शाह साहब, सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब, मैं उनको बहुत सुनता हूँ और बहुत लाइक करता हूँ उन्हें भी। और खालिद हुसैन खालिद साहब हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा सुनता हूँ। कारी शाद महमूद साहब हैं। ये दीगर जो मतलब कि अच्छे पढ़ने वाले हैं, जिनसे हम सुन के सबक हासिल करते हैं, वो ये ऐसे नात खान हैं जिनसे हम सुन के सबक हासिल करते हैं। अल्लाह पाक उनके अरूज में, उनके मुकाम में और बुलंदियाँ अता फरमाए। और ये अल्हम्दुलिल्लाह इनसे ही हम सीखते हैं और यही मेरे तकरीबन फेवरेट नात खान भी हैं। तो बस इसके अलावा समझ लें कि बचपन से जिसे हम सुनते आ रहे हैं, फरहान अली कादरी, जिनका माशाल्लाह सारे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में जिनका नाम है, था पहले भी और अब भी है, तो उनको मैं बहुत ही ज़्यादा फॉलो करता हूँ। तो बचपन से ही उनकी नातें सुन के उनसे शौक़ लगा, मतलब उनको सुन के, तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला अब तक सरकार की ज़ात ने बहुत ज़्यादा तरक्की अरूज मर्तबा अता फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों, गुफ्तगू को जारी रखने से पहले मैं एक दफ़ा आपको गुजारिश करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने इस चैनल हम और गखर को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ जो बेल आइकन नज़र आ रही है उसको पुश कर दें, ताकि आप हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें और आपको हमारे हर प्रोग्राम का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और सिर्फ आपने देखना है और उसके बाद अपनी आरा से हमें जो है वो बताना है, वो आगाह करना है, ताकि हम अपनी जो कमियां कोताहियां हैं उसको दूर कर सकें और इस हवाला से हम आपको वो दिखा सकें, उन नौजवानों को ला सकें, उन सपूतों को ला सकें जो हमारे लिए, अहले गखड़ के लिए, अपने मुल्क के लिए और कौम के लिए अपना फ़ख्र साबित होते हैं। तो मैं ज़रूर कहूँगा कि आप हमारे अपने इस चैनल हम और गखड़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जो नज़र आ रही है उसको पुश कर दें। अच्छा, ये बताइएगा हमजा सलीम काजी साहब कि आपने नातें तो बहुत पढ़ी होंगी, जी जी, लेकिन कोई ऐसी नात जो आपके दिलो दिमाग पर छाई हुई हो और आप हर वक्त ही गुनगुनाते रहते हो, कोई ऐसा सुर, कोई ऐसा सोज, ज़रा हमारे नाज़रीन को, दोस्तों को भी। ज़रूर ज़रूर। अल्हम्दुलिल्लाह ताला सरकार के करम से, क्योंकि सबसे पहले उनका करम है, जी बेशक, फिर उनके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब की बहुत ही कोशिश कावश, उनकी वजह से जिस मुकाम पे मैं आज खड़ा हूँ, सारे पाकिस्तान में, बाहर के मुल्क में भी अल्हम्दुलिल्लाह नात के सदके ही और मेरे वालिद गिरामी आपकी मेहनत के तो फैल ही मुझे मतलब कि ये मुकाम, ये मर्तबा हासिल हुआ। तो बाकी जो कलाम मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, मेरा ही पढ़ा हुआ बहुत ही खूबसूरत कलाम जो कि बहुत ज़्यादा मेरे फैंस जो हैं पसंद करते हैं, और जिस जगह भी महफिल में जाता हूँ तो वो ये कलाम की मुझे फरमाइश करते हैं कि आपने ये कलाम मुझे सुनाना है। खुशबख्ती है। तो ज़रूर इंशाल्लाह वो दो अशार मैं आपके सामने पेश करूँगा। जनाब प्रोफेसर सुहेल कलीम फारूकी साहब का लिखा हुआ कलाम आपके सामने। हाँ, लजपाल नबी दिया क्या बाता, मेरे पाक नबी दिया क्या बाता, लजपाल नबी दिया क्या बाता, मेरे पाक नबी दिया क्या बाता, भावें सारे जग नू छाण लवो, सरकार तो प्यारा कोई भी नहीं, भावें सारे जग नू छाण लवो,
لو سرکار تو پیارا کوئی بھی نہیں میرے آقا نبی لجپال جیا دکھیاں دا سہارا کوئی بھی نہیں پاویں سارے جگ نو چھان لو سرکار تو پیارا کوئی بھی نہیں. اور یہ شعر جو ہے یہ میرے دل کی تمنا بھی ہے خواہش بھی ہے کہ سرکار کرم فرما جاؤ میرے کار بھی پھیرا پا جاؤ سرکار کرم فرما جاؤ میرے کار بھی پھیرا پا جاؤ ہن تے آ جا سونیا ہن تے آ جا سونیا تیری راہ وچ پلکاں وچھائی بیٹھا تیری راہ تک دے کئی مدتاں بیت گئیاں لجپال کرم فرما جاؤ ساڈے گھر بھی پھیرا پا جاؤ میرے ورگا دکھی کوئی بھی نہیں میرے ورگا بیچارہ کوئی بھی نہیں پاویں سارے جگ نو چھان لو سرکار تو پیارا کوئی بھی نہیں جیتے رہے جی ماشاءاللہ. دوستو ضرور میرے کہنے کی بات نہیں ہے انشاءاللہ آپ کو بھی بہت زیادہ مزہ آ رہا ہوگا اور آپ محسوس ہو رہے ہوں گے کہ ایسا کلام اور پھر ایسی آواز اور پھر نوجوان اور پھر سب سے بڑی بات جو ہمارے لیے ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا سپوت گکھڑ ہمارا مستقبل ہماری شان بڑھانے والا ہمارا فخر ہم کہہ سکتے ہیں کہ حمزہ سلیم قادری ہمارے گکھڑ کا ہے جس طرح ہم دیگر ہستیوں کے نام لیتے ہیں دیگر شخصیات ہیں. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا گکھڑ جو علاقہ ہے گوجرانوالہ ڈویژن کا سب سے زرخیز ترین علاقہ ہے. اس کو ہم اناج کے حوالے سے دیکھ لیں اس کو مردم خیزی کے حوالے سے دیکھ لیں تو آپ دیکھ بھی رہے ہیں اور آپ سن بھی رہے ہیں اور آپ محظوظ بھی ہو رہے ہوں گے کہ ایک تو آپ سرکار کا نام ہو اور آپ سرکار کے لیے پڑھا جانے والا کلام ہو اور اوپر سے خوش سوز خوش آواز اور کیا کہنے انداز دیکھیں اور نوجوان کو دیکھیں. سبحان اللہ حمزہ صاحب کیا بات ہے آپ نے یقین کریں کہ ہمارے دلوں کو منور کر دیا ہے. میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گا کوشش کروں گا تاکہ میرے سامعین میری بات سے زیادہ آپ کو آنے والے مہمان کو زیادہ سننے چاہتے ہیں کوئی اس طرح کا اور بھی کلام جو ہے خوبصورت. سبحان اللہ سبحان اللہ. سایاں نظر کرم دی کر سونے آوے سایاں نظر کرم دی کر سونے آوے سایاں نظر کرم دی کر سونے آوے سن لے عرض میری سن لے عرض میری سایاں نظر کرم دی کر سونے آوے سن لے عرض میری سن لے عرض میری سایہ نظر کرم. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں واری یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سایہ نظر کرم دی
کر سونے آوے سن لے عرض میری سن لے عرض میری سایہ نظر کرم زیادی جند تے جان تسی او زیادی جند تے جان تسی او اس دا دین ایمان تسی او اس دا دین ایمان تسیو تواڈے ہوندیاں کادا ڈر سونے آوے تواڈے ہوندیاں کادا ڈر سونے آوے تواڈے ہوندیاں کادا ڈر سونے آوے سن لے عرض میری سن لے عرض میری سایہ نظر کرم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں حمزہ صاحب آخری آپ سے چند اشعار سننے سے قبل میں کچھ دوستوں کی فرمائش بھی ہوتی ہے, کچھ دوستوں کا اصرار بھی ہوتا ہے کہ جو آنے والے مہمان ہیں ان کا بیک گراؤنڈ جو ہوتا ہے اس حوالہ سے بھی کچھ ان سے پوچھا جائے. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ آپ کا گھرانہ ایک متوسط گھرانہ ہے, یعنی کہ کچھ زیادہ امیر نہیں, لینڈ لارڈ نہیں ہے, لیکن آپ کو دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں کہ آپ ادب کے حوالے سے بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ اس کو مد نظر رکھتے ہیں. تو آپ اپنا کچھ بتائیے گا کہ روزگار کے سلسلے میں آپ کچھ کرتے ہیں کہ یا پھر اسی نعت پر گزارا ہو رہا ہے؟ جی, میں شروع سے مطلب جہاں سے یہ نعت خوانی کی زندگی جو لائف ہے میری شروع ہوئی تھی وہاں سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سٹارٹ میں جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ فرحان علی قادری آپ کو دیکھ کے تو میں نے مطلب کہ نعت کا ایک شوق آیا. تو اس کے بعد میرے بابا جانی بہت اچھی آواز ہے ان کی, وہ پڑھتے ہیں نعتیں, تو ان کی طرف سے دیکھ کے مجھے شوق اٹھا. تو میرے والد گرامی آپ کی بڑی محنت ہے, آپ کی بڑی کوشش ہے. 2009 میں غالباً 8-9 میں میرا پہلا البم آیا تھا جو کہ ARYQTV سے ریلیز ہوا تھا, اور اس کے بعد الحمدللہ سرکار کی ذات نے بڑی پذیرائی بخشی. PTV میں, اپنا چینل میں, دنیا نیوز میں, سما میں, بہت سارے چینل جو ہیں اس طرح کے کافی زیادہ میں الحمدللہ پڑھنے کا شرف حاصل ہوا. اور تقریباً پورے پاکستان میں الحمدللہ سرکار کی نعت کے صدقے میں مجھے پذیرائی ملی ہے. تو 2009 میں جب پہلا البم میرا ریلیز ہوا تھا تو QTV کے اس وقت ڈائریکٹر جو تھے اقبال انصاری صاحب, انہوں نے میرے بابا جانی کو کہا تھا کہ آپ نے اپنے بچے کی ڈیمانڈ, کیونکہ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر نعت خوان قاری شاد ہیں یا اویس رضا قادری صاحب ہیں, ان سے لے کے جتنے بھی ہیں, جتنے بھی نامور ہیں, سب کی ڈیمانڈز ہیں, کچھ جو بھی ان کے مطلب کہ قوانین ہوتے ہیں ان کو پورا کرتے ہیں. تو وہ پھر اسٹیج پہ مطلب جی پروفیشنل لیول آپ لے لیں تو مطلب پروفیشنل یہی ہے ان کا کہ پہلے ڈیمانڈ ان کی ہوتی ہے, پھر مطلب کہ جو بھی پے ہوتا ہے, جو بھی بات ہوتی ہے ان کی, وہ نذرانہ پیش کرتے ہیں پہلے, تو پھر وہ اسٹیج پہ جا کے پڑھتے ہیں. تو ہمارے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی سننے کو ہمیں کچھ الفاظ ملے تھے. الحمدللہ جب میرا پہلا البم ریلیز ہوا تھا مدینے لے چلو مجھ کو, اس سے پہلے بھی میرا ایک البم ریلیز ہوا تھا. تو وہ میرے استاد محترم جن سے میں نے سٹارٹ کیا, جن کے قدموں کو ہاتھ لگا کے میں نے سیکھا, تو میرے استاد محترم جناب یوسف ڈسکوی صاحب, ڈسکے کے رہنے والے ہیں, تو ان سے میں نے سیکھا. ان سے پہلا البم آیا, پھر دوسرا البم میرا QTV سے آیا. اقبال انصاری صاحب کی میں بات آپ کو سنا رہا تھا. انہوں نے میرے والد صاحب کو کہا کہ آپ نے بچے کی ڈیمانڈ سٹارٹ تقریباً 35,000 یا 40,000 غالباً, اس کے مطلب کہ آگے پیچھے جو نا مطلب کہ کوئی بھی ڈیمانڈ آپ رکھ لیں. تو یہی بات سن کے میں الحمدللہ حضرت کیلے والا شریف علی پور چٹھا, وہاں پہ میرے پیر و مرشد حضور قبلہ چاند جی سرکار پیر عظمت علی شاہ صاحب آپ کا میں بیعت ہوں, اللہ پاک آپ کے درجات بلند فرمائے. تو میں
ان کے گھر کا نوکر ہوں, ان کے در کا نوکر ہوں. تو ہم دونوں, میں اور میرے بابا جانی, تو اب ہم جو نا وہی البم سی ڈی جو میری تھی, کیونکہ اس وقت سی ڈی کا دور تھا, تو سی ڈی لے کے ہم اپنے پیروں کے پاس چلے گئے. وہاں پہ جا کے انہیں عرض کی ان سے کہ حضور ایسے مطلب کہ کیوں ٹی وی والوں نے, اقبال انصاری صاحب ہے, تو انہوں نے یہ ہمیں کہا ہے کہ آپ نے 35-40 ہزار سے کم نہیں پیسے لینے, تو آپ نے سٹارٹ ڈیمانڈ یہ رکھنی ہے. تو اللہ پاک میرے پیر و مرشد کے, میرے آقا مولا میرے قبلہ, آپ کے درجات بلند فرمائے. آپ نے فرمایا کہ بیٹا اگر تو دنیا میں کچھ لینا ہے تو ڈیمانڈ رکھ لو, اگر تو آخرت میں صلہ اس کا لینا ہے تو پھر ڈیمانڈ نہیں کرنی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں جتنے بھی نعت خوان ہیں, جتنے بھی پاپولر, جتنے بھی مطلب کہ پروفیشنل لیول پہ ہیں, سب کے پاس گاڑیاں, مطلب کہ اچھے علی شان عیاش, مطلب جو بھی کہہ لیں آپ, مطلب کہ اچھی لائف ان کی جا رہی. لیکن میں نے اپنے پیر و مرشد کی بات مانتے ہوئے آج تک تقریباً مجھے 15 سال ہو گئے ہیں میں نعت خوانی کر رہا ہوں, اور 15 سال میں آج تک الحمدللہ میں نے نہیں کبھی کسی بھی محفل والے سے یہ کہا کہ بھائی مجھے اتنے پیسے دیں پہلے تو پھر میں آؤں گا. بس یہی کہتے ہیں کہ آنے جانے کا جو رینٹ کا جو مطلب کہ خرچہ ہے وہ آپ دیجیے گا, اور اسٹیج خدمت جو ہوتی ہے, جو بھی مطلب کہ جو ہمارے نصیب میں وہ ہمیں مل جائے گا. تو وہ بھی الحمدللہ سرکار کا سمجھ لے کے صدقہ سمجھ کے ہم وہ لیتے ہیں. تو بالکل, باقی آہستہ آہستہ اس طرح وہ یہ ہے کہ آپ بات کر رہے تھے کہ کاروبار میں کیا کرتا ہوں. میرا الحمدللہ فاسٹ فوڈ کا اپنا کاروبار ہے, فاسٹ فوڈ کا, اور اس میں کوئی اللہ معاف کرے کوئی شرم کوئی جھجک نہیں ہے مجھے. شکر الحمدللہ کہ اپنا کاروبار ہے, اپنا کام کرتا ہوں, ہاتھ کی کما کے کھاتا ہوں. نعت خوانی صرف سرکار سے آخرت میں صلہ لینے کے لیے رکھی ہے الحمدللہ. یہ نعت خوانی جو ہے یہ وہ الفاظ ہے نا, شاعر نے بہت خوبصورت شعر لکھا ہے کہ نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں, قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. تو بس یہی بس ایک بات پلے باندھ لی ہے ہم نے کہ انشاءاللہ سرکار کی مدح کریں گے, اور دنیا سے لے کے آخرت تک کریں گے, اور بے لوس, کوئی پیسہ کوئی ڈیمانڈ کوئی کسی قسم کی نہیں, اور کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. ہاں پیسے کماتے ہیں, اپنے کاروبار میں کام کرتے ہیں الحمدللہ, سرکار نے وہاں پہ بھی بڑی پذیرائی بخشی ہے. تو فاسٹ فوڈ کا کام ہے الحمدللہ, کاروبار ہے. میرے والد صاحب جو ہیں شروع سے محنت مزدوری کرتے آئے ہیں, تو ان کے قدموں کا صدقہ, میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صدقہ الحمدللہ سرکار نے جو بھی طاقت, جو بھی قوت, جو بھی پذیرائی, جو بھی نام شہرت جتنا بھی ہے, یہ ان کی دعاؤں کا صدقہ ہے, سرکار کا کرم ہے, اور کچھ بھی نہیں. ماشاءاللہ جی. دوستو, ایک بات جو میں نے محسوس کی ہے وہ یہ ہے کہ تعلیم کتنی بھی ہو, جتنی بھی ہو, لیکن اس کے ساتھ تربیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے. علم ہو ادب نہ ہو تو علم کہیں کا بھی نہیں. بالکل, علم ہو ادب ہو, یعنی کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بہت ضروری ہے. اور اس نوجوان کو دیکھیں, یہی وہ نوجوان ہے جس کی ہم نے بات کی تھی, یہی وہ نوجوان ہے جو ہمارا مستقبل ہے, یہی وہ نوجوان ہے جو ہمارا اثاثہ ہے, اور آنے والا کل انہی کا ہوگا. اس سے پہلے میں آپ سے اجازت لوں, میں ایک دفعہ پھر آخری جو میں اس پروگرام کا جو اختتام ہونا چاہتا ہے, اختتام کرنا چاہتا ہوں, میں چاہوں گا کہ حمزہ سلیم قادری خود ہی جو ہے آخری الفاظ میں, یعنی کہ کچھ جو ہے ایسے ہی کوئی خوبصورت نعتیہ اشعار کے ساتھ اختتام پذیر ہو, اس کے ساتھ اجازت چاہیے. میں آخر میں منقبت مولا پنجتن پاک کی بارگاہ میں میں پیش کروں گا, اس کے بعد اجازت. ہاں انہوں قبر دا خوف نہ آوے, ہاں انہوں قبر دا خوف نہ آوے, جڑا ہر دم وید پکاوے. میں نوکر پنج تن دا میں نوکر پنج تن دا میں نوکر پنج تن دا, انہوں قبر دا خوف نہ آوے, جڑا ہر دم وید پکاوے. میں نوکر پنج تن دا میں نوکر پنج تن دا.
बड़े खूबसूरत शेर, इस कलाम की जान शेर। मरना ते सभी लोकां ने है, पर जदों मैं मस्कीन मरांगा। मरना ते सभी लोकां ने है, पर जदों मैं मस्कीन मरांगा। मेरी कब्र ते तख्ती लाउणा, मेरी कब्र ते तख्ती लाउणा, उस तख्ती ते लिख देना ए नौकर पंज तन दा, पंज तन दा ए नौकर पंज तन दा, पंज तन दा ए नौकर पंज तन दा। ओनू कब्र दा खौफ ना आवे, जेड़ा हर दम विद पकावे ए नौकर पंज तन दा, पंज तन दा मैं नौकर पंज तन दा।